موج مستی کرتے یہ خواجہ سرا سفر کر رہے ہیں خصوصی سفاری ٹرین میں۔ محکمہ سیاحت خیبر پختونخوا نے پہلی بار خواجہ سراؤں کو پشاور سے تاریخی مقام اٹک تک کی سیر کرائی۔ ان لوگوں کو بھی ایک موقع ملنا چاہیے، ان کو بھی مین سٹریم میں لانا چاہیے، ان کو بھی سیاحت کے لیے موقع فراہم کیا جائے تاکہ یہ بھی ریکریٹ ہو سکیں، انجوائے کر سکیں جیسے باقی لوگ انجوائے کرتے ہیں اپنی لائف کو۔ پہلی بار ٹرین میں سفر کرنے والے خواجہ سراؤں نے سفر کو یادگار بنایا، گانے گائے اور ہلا گلا کیا۔ خواجہ سراؤں نے اٹک خورد کے پرفضا مقام پر نشانہ بازی، پتنگ بازی اور رسا کشی کی۔ ٹرپ کو یادگار بنانے کے لیے سیلفیاں بھی لیں۔ پہلی دفعہ ہم ایسے ٹرین میں سفر کیا ہے، ہم جب بھی جاتے ہیں تو رکشے اور گاڑی اور اس میں جو ہے اسپیشل کرتے ہیں اس میں جاتے ہیں، لیکن آج ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہاں ہم بھی آزاد ہیں اس قوم کے ساتھ۔ زندگی میں پہلی دفعہ ٹرین کا سفر بھی کیا، رسی بھی کھینچا، اونٹ کی سواری بھی کی، تیر بازی بھی کی، تو مجھے تو بہت اچھا لگا۔ سفر کو خوب انجوائے کرنے کے بعد خواجہ سراؤں نے امید ظاہر کی کہ حکومت آئندہ بھی ان کے لیے اس طرح کے تفریحی مواقع فراہم کرے گی۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے خواجہ سراؤں کو ان کی فیملی کے ساتھ انجوائے کرنے کا موقع فراہم کیا گیا، جو کہ ایک خوشائن اقدام ہے۔ کیمرامین معاذ طارق کے ساتھ زینت خان، اٹک خورد۔